निगरां हुकूमत का रमजान बाजार लगाने से इनकार। माह रमजान में अवाम को रिलीफ के लिए नया फार्मूला तैयार कर लिया। 5 लाख मुस्तहिक घरानों को 4,000 रुपये फीकस देने का फैसला, जबकि 9 अरब के रिलीफ पैकेज में से सिर्फ 2 अरब रुपये फराहम किए जाएंगे। निगरां वज़ीर आला पंजाब काबीना इजलास में बाकायदा मंजूरी देंगे। निगरान हुकूमत की कैबिनेट कमेटी का लाहौर समेत सूबे भर में सस्ते रमजान बाजार लगाने से इनकार। कैबिनेट कमेटी ने 5 लाख मुस्तहिक घरानों को 4,000 रुपये फी कस देने का फैसला कर लिया। 9 अरब के रिलीफ पैकेज में से सिर्फ 2 अरब रुपये फराहम किए जाएंगे। निगरान वज़ीर आला काबीना इजलास में बाकायदा मंजूरी देंगे। और चीनी पर 5 अरब 50 करोड़ के रिलीफ पैकेज के खराजात वफाकी हुकूमत बर्दाश्त करेगी। सूबे भर में 313 रमजान बाजारों के लिए 2 अरब 50 करोड़ रुपए मांगे गए थे। लाहौर के 31 रमजान बाजारों के लिए 65 करोड़ रुपए की डिमांड की गई थी। कमिश्नर और मोहम्मद अली कहते हैं कि मुस्तहिक अफराद को आटा और रकम दी जाएगी, जबकि मेगा स्टोर्स में फ्री फूड हैम्पर्स भी फराहम किए जाएंगे। डाटा की बेसिस के ऊपर जो आपके नेसेसिटीज़ आइटम्स होते हैं उसका ख़ास तौर पर आटा से रिलेटेड और इसके अलावा बाकी फूड हैम्पर्स हम इंशाल्लाह ताला डिफरेंट पॉइंट्स बना के हम उनको उनके घरों तक उसको पहुंचाएंगे, या वो ख़ुद आके जहाँ पे भी हमारे पॉइंट्स होके वो आके ले लेंगे। लेकिन इस दफ़ा हम ये काम कर रहे हैं कि जितनी भी हमारी सब्सिडाइज्ड आइटम्स हैं वो सिर्फ डिज़र्विंग लोगों की तरफ हो। सस्ते रमजान बाजार लगाने का फैसला न किया गया तो 18 साल में पहली मरतबा ऐसा होगा। कैमरामैन उमैर रईस के हमरा इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़। आगे बढ़े और आपको बताएं, निगरान वज़ीर आला पंजाब ने रमज़ान मुबारक से कबल मुफ्त आटे की फ़राहमी शुरू करने की हिदायत कर दी है। मोहसिन नकवी ने कहा है कि मुफ्त आटे की फ़राहमी के लिए ट्रकिंग पॉइंट्स में इजाफा किया जाएगा। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत वज़ीर आला ऑफिस में इजलास हुआ, जिसमें रमज़ान मुबारक के दौरान मुस्तहिक ख़ानदानों को मुफ्त आटे की फ़राहमी के प्रोग्राम का जायज़ा लिया गया। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कहा कि रमज़ान मुबारक के दौरान मुफ्त आटे के पैकेज से मुस्तहिक ख़ानदानों को हकीकी रिलीफ मिलेगा। मोहसिन नकवी ने पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड को मुफ्त आटा पैकेज के तहत मुस्तहिक अफराद के लिए बेहतरीन सिस्टम वज़ा करने की हिदायत कर दी है। निगरान वज़ीर आला ने कहा कि ऐसा सिस्टम बनाया जाए कि कितारें ना लगें और लोगों को जल्द आटा मिल सके। डॉलर की रफ्तार काबू से बाहर। IMF डील में ताख़ीर करेंसी मार्केट को मुतासिर करने लगी है। डॉलर मज़ीद 3 रुपये 18 पैसे महंगा हो गया है। इंटरबैंक में डॉलर रेट 282 रुपये 30 पैसे पर बंद हुआ, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर रेट 287 रुपये तक रहा। मुसलसल दूसरे रोज रुपए की कदर में तेजी से कमी हुई। जुमेरात को डॉलर मुसलसल महंगा होता रहा। दिन भर रुपया बैकफुट पर रहा और डॉलर की तलब बढ़ती रही। डॉलर की कदर में 3 रुपये से ज्यादा इजाफा देखा गया। बैंकारी औकात के इख्तिताम तक डॉलर 3 रुपये 18 पैसे महंगा हुआ। इंटरबैंक डॉलर रेट 282 रुपये 30 पैसे पर बंद हुआ, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर रेट 287 रुपये तक रहा। मार्केट सराय के मुताबिक IMF से होने वाली डील में ताखीर और सियासी माहौल की कशीदगी भी मार्केट में मनफी असरात डाल रही है। खबर दें आपको, MS सर्विसेज अस्पताल की तब्दीली का मामला। डॉक्टर मुख्तार अहमद को वापस सर्विसेज अस्पताल का MS लगाने का फैसला कर लिया गया। डॉक्टर मुख्तार अहमद को आज सर्विसेज अस्पताल के MS ओहदा से हटाया गया था। आपको अहम खबर के हवाले से आगाह किया जा रहा है। MS सर्विसेज अस्पताल की तब्दीली के मामले के हवाले से आपको बता रहे हैं, जो कि डॉक्टर मुख्तार अहमद को आज सर्विसेज अस्पताल के MS ओहदा से हटाया गया था। इसी पर बात करेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ सजाद हुसैन से। जी सजाद, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। बिल्कुल, MS सर्विसेज अस्पताल डॉक्टर मुख्तार अहमद को चंद घंटों बाद जो है वो वापस लाने का फैसला किया गया है। डॉक्टर मुख्तार अहमद को वापस सर्विसेज अस्पताल में MS लगाने का फैसला किया गया है। डॉक्टर मुख्तार अहमद को आज चंद घंटे पहले जो है सर्विसेज अस्पताल के MS के ओहदा से जो है वो हटा दिया गया था। डॉक्टर मुख्तार अहमद को दोबारा MS लगाने का फैसला किया गया है। प्रोफेसर जुवैद अकरम का कहना है कि डॉक्टर मुख्तार अहमद जो है वो महकमा प्राइमरी हेल्थ केयर के मुलाजिम थे, लिहाजा महकमे प्राइमरी हेल्थ केयर की डिमांड पर जो है उनको दोबारा भेजा गया है। प्राइमरी हेल्थ केयर के सेक्रेटरी अली जान ने इन्हें वापस बुलाने की डिमांड की थी, जिसकी वजह से उनका तबादला किया गया है। मगर प्रोफेसर जुवैद अकरम का कहना है कि डॉक्टर मुख्तार अहमद को जल्द जो है वो दोबारा सर्विसेज अस्पताल का MS लगा रहे हैं और इस हवाले से जो है वो जल्द नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। जी ठीक है सजाद, आप हमारे साथ ही रहिएगा। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ हमें ज्वाइन किया है अभी सूबाई वज़ीर सेहत प्रोफेसर जावेद अकरम साहब ने। प्रोफेसर जावेद अकरम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपने हमें ज्वाइन किया। प्रोफेसर जावेद अकरम साहब, हमें ये बताइएगा कि MS सर्विसेज अस्पताल को क्यों तब्दील किया गया है, क्या वजूहत सामने आई है? नहीं तब्दील किया गया, मैंने काफ़ी दफ़ा इसकी तरदीद की है। देखें, वो जो डॉक्टर मुख्तार अहमद साहब हैं वो हमारे डिपार्टमेंट के नहीं हैं एम्प्लॉई, वो एम्प्लॉई हैं जनरल केडर के प्राइमरी हेल्थ केयर के। प्राइमरी हेल्थ केयर ने ज़रूर उनको वापस मांगा था हमसे,
ضرور انہوں نے خط لکھا تھا اور ان کا حق ہے لکھنا. تو اس وقت پھر ہم نے ان کو اس وقت بھی ابھی کہا تھا کہ ابھی ہمیں اس کا الٹرنیٹو کو آنے دے. ابھی بھی ان سے میری خود بات ہوئی ہے سیکرٹری علی جان صاحب سے, اور ان کو میں نے دوبارہ ریکویسٹ کی ہے کہ جی ابھی ہم ان کو نہیں اسپیئر کر سکتے آپ. اور یہ کوئی 5 دن پہلے خط آیا تھا ہمارے سیکرٹری صاحب کو, احمد جاوید قاضی صاحب کو. اور میں نے خود پھر فائنلی جب مجھے کاظمی صاحب جو ہمارے رپورٹر ہیں, بھائی ہیں چھوٹے, انہوں نے فون کیا تھا تو میری یہ آئی تھی نوٹس میں یہ چیز, تو میں نے اسی وقت ان کو ریکویسٹ کی تھی کہ ان کو ابھی کم از کم 2 ہفتے ادھر ہی رہنے دیں, اس کے بعد ہم ڈیسائیڈ کریں گے. تو اس لیے بالکل تبادلہ نہیں ہوا یہ. لیکن یہ ہمارے ڈپارٹمنٹ کے امپلائی نہیں ہے, پیرنٹ ڈپارٹمنٹ ان کا پرائمری ہیلتھ کیئر ہے. لیکن ان کو بھی میں نے روک دیا ہے کہ کیونکہ ہے تو پنجاب گورنمنٹ کا ہی, تو ان کو یہ ریکویسٹ کی ہے کہ جی ابھی ان کو نہ تبادلہ کیا اپنے واپس. ٹھیک ہے پروفیسر جاوید صاحب, ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ آج ہی تبدیلی ہوئی اور آج ہی واپسی کیوں؟ ایسی کیا وجوہات سامنے آئی کہ آج ہی واپس ایم ایس تعینات کر دیا گیا تھا؟ نہیں ہوئی, یہ 5 دن پہلے کا خط ہے, میں آپ سے شیئر کر لوں گا. 5 days بیفور ان کا خط آیا تھا, لیکن اس پہ ابھی تک کمپلائنس نہیں ہوئی, ان کو نہیں تبدیل کیا گیا. انہی کے پاس چارج ہے, وہ ان سے خود پوچھ لیجئے ان کو آن لائن لے کے کہ ان سے 1 منٹ کے لیے بھی چارج نہیں لیا گیا. اور میں ابھی ہم اس پوزیشن میں بھی نہیں ہے کہ چارج دیں, کیونکہ ان کی جگہ پہ کسی کو اپوائنٹ نہیں کیا گیا, تو ہمیں ہاسپٹل اکیلا کیسے چھوڑ دیں ایم ایس کے بغیر. تو اس لیے میں نے انہیں ریکویسٹ کر دی ہے کہ جی ابھی ہم نہیں سپیئر کر سکتے. نہ آج کوئی تبدیلی کا اگر کوئی نوٹس ہے تو مجھ سے شیئر کر لیں, اگر اس کی کینسلیشن کا ہے تو اس لیے کینسلیشن بھی نہیں ہوئی, تبدیلی بھی نہیں ہوئی. صرف انٹینٹ تھی ان کی کہ ان کو واپس کر دیں ہمارے پیرنٹ ڈپارٹمنٹ میں. تو وہ ہم نے کہا کہ ابھی ہم 2 to 3 weeks بعد سوچیں گے کہ کرنا ہے یا نہیں کرنا, کیونکہ ہیں تو وہ گورنمنٹ امپلائی, چاہے پرائمری کے ہیں یا ٹرشری کے ہیں, وہ جہاں بھی ہمیں ضرورت ہوتی ہے یہ ڈپارٹمنٹل ہوتا رہتا ہے. اور اس میں کوئی اس چیز پروٹیسٹ سے جو پی ٹی آئی کا اس سے کوئی بھی کسی قسم کا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا صوبائی وزیر صحت پروفیسر جاوید اکرم صاحب, آپ نے ہمیں اپنی رائے دی. اور سجاد حسین بھی ہمارے ساتھ موجود ہے, آپ کا بھی بہت شکریہ. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں پراپرٹی ٹیکس نادہندگان کے خلاف شکنجہ سخت ہونے لگا ہے. قوانین میں تبدیلی کے بعد محکمہ ایکسائز کمرشل اور غیر رہائشی پراپرٹی سیل کر سکے گا. ڈی جی ایکسائز کے حکم پر پراپرٹیز کو سیل کرنے کا سلسلہ شروع. لاہور سمیت مختلف اضلاع میں کمرشل اور غیر رہائشی املاک کو سربہ مہر کیا جانے لگا ہے. تفصیلات جانیں گے راہیل علی سے. راہیل بتائیے گا کون کون سے اضلاع میں کمرشل اور غیر رہائشی املاک کو بند کیا جائے گا؟ محکمہ شہر میں پراپرٹی ٹیکس نادہندگان کے خلاف شکنجہ سخت کرنے لگا ہے, اور لاہور سمیت پنجاب بھر میں ایسے کمرشل اور غیر رہائشی جائیداد ہیں جنہوں نے ٹیکس ادا نہیں کیے ہوں گے, ان کو جو ہے وہ سیل کیا جا سکے گا. پہلے یہ ہوتا تھا کہ 4 سال قبل عدالت کے حکم پہ جو جائیدادیں تھیں انہیں سیل کرنے کا سلسلہ جو ہے وہ ختم کر دیا گیا تھا, لیکن اب قوانین میں جو ہے وہ ترمیم کر دی گئی ہے. ایسے تمام پراپرٹیز جو اپنا ٹیکس ادا نہیں کریں گی وہ کمرشل اور غیر رہائشی ہوں گی, ان کو جو ہے وہ سیل کر دیا جائے گا. اس حوالے سے ڈی جی ایکسائز محمد علی کے حکم پر جو ہے وہ پراپرٹیز کو سیل کرنے کا سلسلہ بھی جو ہے وہ شروع ہو گیا. اور سمیت متعدد اضلاع میں کمرشل اور غیر رہائشی پراپرٹیز کو جو ہے وہ سیل کیا جا رہا ہے. اور رواں سال میں محکمہ ایکسائز کو 24 ارب سے زائد کا ٹارگٹ دیا گیا پراپرٹی ٹیکس, جس کو مکمل کرنے کے لیے جو ہے وہ محکمہ ایکسائز نے پراپرٹی ٹیکس نادہندگان کے خلاف جو ہے وہ اپنا گھیرا تنگ کرنا شروع کر دیا. بہت شکریہ راہیل اس تفصیل کا. اب آپ کو بتائیں کہ دوہرے قتل میں ملوث 2 ملزم گرفتار. مختلف کارروائیوں میں ٹریکنگ ٹیموں نے 100 سے زائد موبائل فونز بھی برآمد کر لیے ہیں. ایس پی انویسٹیگیشن صدر کا کہنا ہے کہ موبائل فونز اصل مالکان کے سپرد کر دیے گئے ہیں. یہ رپورٹ دیکھیے. ایس پی انویسٹیگیشن صدر عبدالحنان کی صدر ڈویژن کے دفتر میں پریس کانفرنس. کہتے ہیں رائے بنٹ میں رشتہ نہ دینے پر چچا اور کزن کے قتل میں ملوث 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا. ملزم ماجد خان نے رشتہ دار اللہ وسایہ سے مل کر اپنے چچا محمد حسین کو سر میں گولی مار کر قتل کیا. قتل کا راز فاش ہونے کے ڈر سے کزن غلام محی الدین کو بھی موت کے گھاٹ اتار دیا. شہری امیر حمزہ کے قتل میں ملوث ملزم ولایت علی کو بھی گرفتار کر لیا ہے. رائے بنٹ میں جو 2 کیسز ہوئے تھے وہ بیسیکلی بلائنڈ مرڈر یہ تھے کہ رشتے کے تنازع پہ تھا. پہلے ملزمان نے 3 نے مل کے ایک جنہوں نے ان کو رشتہ نہیں دیا تھا ان کو قتل کیا. بعد میں اسی 3 ملزمان میں سے ایک پہ ان کو شک تھا کہ وہ شاید راز فاش کر دے,
اور اس کو پھر قتل کر دیا گیا. یہ دونوں کڑیاں تھیں ایک ہی اس سلسلے کی. ایس پی انویسٹیگیشن عبدالحنان نے مزید کہا کہ شہری محمد ریاض کو قتل کرنے والے 2 ملزموں شہزاد اور اویس بھی پولیس کی گرفت میں آ گئے ہیں. ملزموں سے آلہ قتل بھی برآمد کر لیا ہے. ستو قتلہ پولیس نے ڈکیت اور چور گینگ کے 4 ملزموں ذیشان، عثمان، فیض امیر اور فخر امیر کو گرفتار کیا ہے. 2 گینگ سمیت 8 خطرناک اشتہاری بھی پکڑے گئے ہیں. اس میں گینگز بھی ٹریس ہوئی ہیں، ان سے ہم نے ریکوریز کی ہیں. کچھ چوری کے موبائل فون ہیں، کچھ جو ہے وہ مسٹیکنلی جیسے چلے جاتے ہیں، اس ٹائپ کے. مطلب ہر نیچر ڈیفرنٹ ہے ہر کیس کی. اس موقع پر مقتول غلام محی الدین کے والد نے کہا کہ ملزم واجد نشہ کرتا ہے جس پر رشتہ دینے سے انکار کر دیا. اسی رنجش پر ملزم واجد نے اپنے چچا اور کزن کو قتل کر دیا. حسین نو قتل کیتا ہے نا، ادوں غلام محی الدین نو پتا سی کہ ایک انہاں نے کی کام کیتا ہے. غلام محی الدین پھڑیا گیا پھر جیل چ، وہ 2.5 مہینے جیل کٹ کے آیا. جس وقت آیا تو انہوں نے یہ پتا چلیا بھی ہوں یہ دسے گا اپنے پیو نو دسے گا یا سارے نال لڑے گا یا سانوں مارے گا. وہ انہوں نے ماریا اس واسطے ساڈے کولوں سد کے لگایا بیلی دے وچوں. ملزمان سے برآمد کیے گئے موبائل فونز اصل مالکان کے سپورٹ کر دیے گئے. پراپرٹی ٹیکس نادہندگان کے خلاف گھیرا مزید تنگ کر دیا گیا. ڈی جی ایکسائز محمد علی ٹیکس ریکوری کے لیے متحرک ہو گئے. ہر ضلع سے 100 ٹاپ 10 ٹیکس نادہندگان کی فہرست بھی طلب کر لی گئی. ڈی جی ایکسائز نے پراپرٹی ٹیکس نادہندگان کے خلاف کارروائی کے لیے افسران کو ہدایات جاری کر دیں، جبکہ ڈی جی ایکسائز کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ جنرل ہولڈ اپ کو مزید سخت کیا جائے. پنجاب میں 2 لاکھ سے زائد گاڑیاں ٹوکن ٹیکس ڈیفالٹر ہیں، جن میں سرکاری محکموں کی 29,000 گاڑیاں بھی شامل ہیں. افسران خود فیلڈ میں نکل کر ریکوری کو ہر صورت یقینی بنائیں. پراپرٹی ٹیکس نادہندگان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے. ڈی جی ایکسائز نے افسران کو شہریوں کی آن لائن شکایات سننے کی بھی ہدایت کی ہے. آگے بڑھ آپ کو بتائیں، انسداد دہشت گردی کی عدالت نے پی ٹی آئی کے رہنما عباد فاروق کو مزید 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے. ملزم نے وکلاء کی وساطت سے درخواست ضمانت دائر کر دی. مزید تفصیلات جانیں گے اس رپورٹ میں. پی ٹی آئی جیل بھرو تحریک میں ہنگامہ آرائی کا کیس. انسداد دہشت گردی عدالت کی ایڈمن جج ابہر گل خان نے کیس پر سماعت کی. دوران سماعت تفتیشی آفیسر نے ملزم کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی. تفتیشی آفیسر نے بتایا کہ ملزم کا فوٹوگرامٹک ٹیسٹ کرایا گیا ہے. ملزم سے گاڑی، ڈنڈے، سوٹے وغیرہ کی برآمدگی ابھی باقی ہے. ملزم کے وکیل رانا انتظار نے ایف آئی آر پڑھ کر سنائی. وکیل نے کہا کہ پہلے ہی 14 روز کا جسمانی ریمانڈ ہو چکا ہے. ملزم اسلحے سے لیس نہیں تھا. ملزم کے وکیل نے عدالت سے جسمانی ریمانڈ مسترد کرنے کی استدعا کی. عدالت نے ملزم عباد فاروق کو مزید 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. ملزم نے اپنے وکیل کی وساطت سے درخواست ضمانت بھی دائر کی. عدالت نے درخواست ضمانت پر سماعت کرتے ہوئے فریقین کو نوٹس جاری کیے اور 13 مارچ کو جواب طلب کر لیا. اس سے پہلے دوران سماعت رش پڑنے پر عدالت نے برہمی کا اظہار کیا. عدالت نے کہا کہ لوگ اکٹھے کر کے عدالت پر دباؤ نہیں ڈالا جا سکتا. اور وزیر اعظم کے مشیر برائے امور کشمیر اور گلگت بلتستان قمر زمان قائرہ کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کارکنان پر تشدد کا کسی بھی صورت دفاع نہیں کیا جا سکتا. اگر عمران خان بات چیت کے لیے تیار ہوں گے تو پھر آصف علی زرداری کو قائل کر لیں گے. ایف سی کالج لاہور میں تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم کی مشیر برائے امور کشمیر اور بلتستان قمر زمان قائرہ کا کہنا تھا کہ ملک میں امن و امان حکومت کی اولین ترجیح ہے. ایک سیاسی جماعت اور ان کے لیڈر نے تشدد کا راستہ اختیار کیا. اس جماعت کو تو عدلیہ کا دروازہ کھٹکھٹانا چاہیے تھا. تشدد کسی بھی طرف سے ہو وہ غلط ہے. حالانکہ ریاست کے پاس تشدد کا اختیار ہوتا ہے اور واحد سول اختیار اگر کسی کے پاس ہے تو وہ ریاست کے پاس ہے. پاکستان میں اوور دا ایئرز ہمارا جو متشدد زبان ہو گئی ہے، لہجے ہو گئے ہیں، سٹائل ہو گئے ہیں. اب ڈنڈا بردار فورسیں ہیں. یہ پہلی دفعہ تو نہیں ہے، پہلے بھی ہوتی تھی، لیکن اب ذرا زیادہ لہجے تلخ ہو گئے. قمر زمان قائرہ نے عمران خان سے بات چیت کے سوال پر کہا کہ اگر چیئرمین پی ٹی آئی ملکی معاملات پر بات کرنا چاہتے ہیں تو پھر آصف علی زرداری کو قائل کر لیں گے. بلاول حکومت سے ناراض نہیں ہیں. پی ٹی آئی کی طرف سے یا خان صاحب کی طرف سے پازیٹیو سائنز آئیں گے تو یقیناً مجھے کوئی وجہ نظر نہیں آتی کہ ہم زرداری صاحب کو اس بات پہ قائل نہ کر سکیں. وہ ان کا غصے کا ایک لمحہ ضرور ہوگا جس میں انہوں نے کہا کہ بات نہیں ہو سکتی، لیکن آصف زرداری صاحب وہ شخص ہیں جو ہر مشکل ترین گھڑی میں بھی رستہ نکالتے ہیں اور ملک کے لیے کوئی بھی قربانی دینے کو تیار ہے. قمر زمان قائرہ کا کہنا تھا کہ پاکستان مشکل صورتحال سے گزر رہا ہے. ڈیفالٹ کا نہ کل خطرہ تھا اور نہ ہی آج ہے. اب آپ کو بتائیں کہ ماں بولی پنجابی زبان کو فروغ دینے کے لیے اہم اقدام کیا گیا ہے. گورنمنٹ گریجویٹ کالج برائے خواتین وحدت روڈ اور گورنمنٹ اسلامیہ کالج سول لائنز کے اشتراک سے
2 रोज़ा आलमी पंजाबी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है। रिपोर्ट कर रही हैं सामिया सईद। लाहौर में 2 कॉलेजेस के बाहमी इश्तराक से 2 रोज़ा आलमी पंजाबी कॉन्फ्रेंस अनवान पंजाबी अदब विच बर्दाश्त रखा गया। कॉन्फ्रेंस का मकसद पंजाबी जुबान में अदब और बर्दाश्त को प्रमोट करना है। कॉन्फ्रेंस की सदारत गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज बराए ख़वातीन वहदत रोड की प्रिंसिपल प्रोफेसर फराह रशीद मल्ही ने की। डिप्टी सेक्रेटरी अदील असलम बतौर मेहमान खसूसी शरीक हुए। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए डिप्टी सेक्रेटरी अदील असलम का कहना था कि हम अपनी माँ बोली जबान पंजाबी को छोड़कर आगे नहीं बढ़ सकते। पंजाबी जुबान मुआशरे में बर्दाश्त का दर्स देती है। पंजाबी अदब तो असी पिछे हटने जाने हैं जिंदे ते बड़ा जरूरी है कि असी इस चीज़ का ख्याल करिए कि पंजाबी अदब ते ज़्यादा तो ज़्यादा असी अपना रुझान बनाइए। वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ जंग डॉक्टर नबीला रहमान ने भी कॉन्फ्रेंस को सराहा और कहा कि पंजाबी वो कौम है जिसमें बर्दाश्त ज्यादा है। मुहब्बत दा एक बराबरी दा और बर्दाश्त दा जो सुनेहा देता है उस नूं शायद आज दोबारा उजालन दी लोड़ है। फराह रशीद मल्ही ने कहा है कि हम बर्दाश्त के बगैर रिश्तों को लेकर आगे नहीं चल सकते। ਅਸੀਂ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕੌਮ ਬਣਾਈ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨੇ ਇੱਕ ਘਰ ਤੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਦੂਜੇ ਘਰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੂਜੇ ਘਰ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ 30 ਦੇ ਰੁਤਬੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਮੈਂ बीवी ਬਣਨੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਮਾਂ ਬਣਨੀ ਹੈ तो ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਕੀ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇਣੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ। तकरीब के इख्तिताम पर कॉलेज इंतजामिया की जानिब से मुकर्ररीन में शील्ड्स भी तकसीम की गईं। कैमरामैन फैसल रहमान के साथ सामिया सईद, लाहौर न्यूज़। वज़ीर-ए-आज़म ग्रीन यूथ मूवमेंट प्रोग्राम के तहत NCA में पोस्टर मुकाबला और शजरकारी मुहिम का आगाज़। तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म की मामले ख़ुसूसी शिंजा फातिमा ख्वाजा की ख़ुसूसी शिरकत। माहौलियाती तब्दीलियों के चैलेंजेस से निमटने के लिए शजरकारी को नागुज़ीर करार दिया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में देखते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ग्रीन यूथ मूवमेंट प्रोग्राम NCA में पोस्टर मुकाबला और शजरकारी मुहिम का आगाज़। वज़ीर-ए-आज़म की मुआविन ख़ुसूसी बराए अमूर नौजवानान शिज़ा फातिमा ख्वाजा की तकरीब में ख़ुसूसी शिरकत। शुरका ने NCA डिज़ाइन डिपार्टमेंट के तलबा के काम को सराहा। शिज़ा फातिमा ख्वाजा ने कहा कि माहौलियाती तब्दीलियों के चैलेंजेस से निमटने के लिए शजरकारी नागुज़ीर है। NCA के तलबा बहुत बासलाहियत हैं। क्लाइमेट चेंज का एक ऐसा ट्रांसनेशनल फिनोमेना है जो कि कोई बाउंड्रीज़ नहीं देखता और इसके जो सॉल्यूशंस हैं वो सारे लोकल सॉल्यूशंस हैं। हमें अपने हालात को, अपनी इन्वायरमेंट को देख के सॉल्यूशन सामने लाने हैं और यंग बच्चे जो इन यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं उनसे बेहतर कोई नहीं है जो आइडियाज़ जिनके सामने आएँ, जो इन मसाइल के सॉल्यूशंस प्रपोज करें। वाइस चांसलर NCA प्रोफेसर डॉक्टर मुर्तज़ा जाफरी ने बताया कि NCA को सरसब्ज बनाने के लिए मुहिम का आगाज़ कर दिया। मिलजुल कर माहौलियाती तब्दीलियों के चैलेंजेस से निपटा जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म की मुआविन ख़ुसूसी शिज़ा फातिमा ख्वाजा ने वाइस चांसलर NCA के हमरा पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का आगाज़ किया। तलबा ने माहौलियाती तब्दीलियों के मौजू पर पोस्टर्स बनाए।